कौन से ज़ोडिएक साइन है जिनको मोहब्बत हो जाती है? मोहब्बत तो वैसे सारे ज़ोडिएक साइन को होती है, लेकिन ये ज़्यादातर दिल फेंक ये जो चीज़ है ना, ये हमारी कौमी बीमारी है। अच्छा, ये जो मोहब्बत है ना, पाकिस्तान की तो कौमी बीमारी है और नफरत भी पाकिस्तान की कौमी बीमारी है। ये 4 ज़ोडिएक साइंस हैं बड़े ज़बरदस्त, जो किसी न किसी बहाने से किसी न किसी को पसंद कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद अली, एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं। तो नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो कौन से ज़ोडिएक साइन है जिनको मोहब्बत हो जाती है? मोहब्बत तो वैसे सारे ज़ोडिएक साइन को होती है, लेकिन ये ज़्यादातर दिल फेंक ज़ोडिएक साइन मैं कहूँगा कि वो कौन से हैं। डॉक्टर साहब की रिसर्च पूछते हैं कि ये ज़्यादातर डॉक्टर साहब ने किन में खसलतें देखी हैं, और अमूमन अगर इस पे वर्ल्ड एस्ट्रोलॉजी की बात करें तो किस में ये सबसे ज़्यादा खसलतें होती हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आपका क्या हाल है जी? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब हमने जो किया था डिवोर्स के ऊपर भी आपने रिसर्च दी थी, फीमेल्स की जो ज़ोडिएक बताए थे। आपसे मैंने जब पूछा बेहतरीन मर्द बेहतरीन फीमेल, आपने उस पर भी बताया। अब ये दिल फेंक ज़ोडिएक साइन, ये मतलब किस पे? बहुत से लोगों ने उस पर एग्री किया था। आज लोगों की नज़र इस टॉपिक के ऊपर होगी, इस पर ज़रा रोशनी डालें। मैं रोशनी भी डालता हूँ और भरपूर तरीके से समझाता हूँ मैं। जी जी, ये टॉपिक बड़ा मज़े का है। बहुत सारे लोग जो हैं, ज़ाहिर है दिन में काफ़ी लोगों के साथ बात भी होती है, जायचे भी बनते हैं, तो लोग ज़्यादातर ना मसले मसाइल लोगों के शादी के और जॉब के ही होते हैं, दिल के मामले होते हैं, उसके बारे में पूछ रहे होते हैं। तो ये जो चीज़ है ना, ये हमारी कौमी बीमारी है। अच्छा, ये जो मोहब्बत है ना, पाकिस्तान की तो कौमी बीमारी है और नफरत भी पाकिस्तान की कौमी बीमारी है। अच्छा, बहरहाल हमने आज मोहब्बत की बात करनी है, तो वो ये है कि ये 4 ज़ोडिएक साइंस हैं बड़े ज़बरदस्त, जो किसी न किसी बहाने से किसी न किसी को पसंद कर लेते हैं। अच्छा, मोहब्बत में फौरन हेड ओवर हील्स हो जाते हैं। यानी बस वो कहते हैं कि वो क्या शेर हम बोल रहे थे पहले कि ये ना बहुत सारे मोहब्बत के मामला से गुजरते आते हैं, जहाँ इनको मौका मिलता है ये रोमांटिक होते हैं, क्योंकि कुदरत की तरफ से है। इनके 4 ज़ोडिएक हैं? 4 हैं ज़ोडिएक साइंस। बड़ा स्पेशल है, आपका तो नहीं है बीच में? हाँ। देखें तो उसके अंदर ये करते हैं कि एक मोहब्बत खत्म हो गई तो दूसरी शुरू हो जाती है। ये बड़ी जल्दी जल्दी शिफ्ट कर लेते हैं अपने जो लव एंड ट्रस्ट है ना। मतलब इसका ये मतलब नहीं कि ये कैरेक्टर वाइज बुरे होते हैं, नहीं, इनके अंदर ना कुदरत ने कुछ मामला इस तरह का रखा होता है कि लविंग नेचर के होते हैं ये। अच्छा, ठीक है। अब जो पिछला मामला खत्म हो गया, आगे कोई मामला शुरू हुआ तो वो पिछले मामले की झलक भी आएगी दिमाग में। हाँ, ये तो वैसा था मामला, यहाँ पे भी यही है। वो नॉस्टैल्जिक भी होते हैं, कि तजर्बे भी करते हैं कि जिंदगी का तजर्बा भी लें। मैं बताता हूँ अभी तजर्बा भी आपको। अच्छा, तो वो कहते हैं, वो शेर हम पढ़ रहे थे इससे वीडियो शूट करने से पहले नदीम भाई आपके वालिद साहब के साथ, कि कहीं कहीं से हर चेहरा तुम जैसा लगता है, तुमको भूल ना पाएंगे ऐसा लगता है। तो इतनी यानी ये ना अपनी मोहब्बत की कंटिन्यूटी चला के रखते हैं। डॉक्टर साहब माशाल्लाह बहुत अच्छे राइटर हैं। जी सर। तो एरीज जो है ना, एरीज वो पहला बुर्ज है कि जो बहुत ज़्यादा करेजियस होता है, बड़ा बाहिम्मत दबंग तरीके से अपनी मोहब्बत का ऐलान करने वाले लोग होते हैं। अच्छा, चाहे 5वीं मोहब्बत हो तब भी ऐलान करते हैं, बताते हैं और कहते हैं कि ये हमारी लास्ट मोहब्बत है। ठीक है, बट नॉट द लीस्ट। हाँ, लास्ट होती है, कई दफा लास्ट हो भी जाती है, क्योंकि ये जो होते हैं ना, ये आप क्या कहना चाहिए कि बगैर किसी हेजिटेशन के अगर इनको कोई पसंद होता है ना, ये उसको कह देते हैं कि जी आप हमें पसंद हैं। ठीक है, फौरी तौर पे देखा, दिमाग में वो चीज़ रोल ओवर हुई और उसको कह दिया कि हाँ जी आप पसंद हैं हमें। और ये बड़े पुरजोश होते हैं अपनी मोहब्बत वाले मामलात के अंदर ना, बड़ा वलवला होता है इनके अंदर। और ये इस तरह के पार्टनर्स होते हैं, लव पार्टनर्स, लाइफ पार्टनर्स, के इनके साथ चलना तो मुश्किल होता है, मगर ये है कि वो आपको शाहरुख खान की एक फिल्म याद होगी जिसमें वो
क्या उसका नाम था लड़की का, वो बादशाह मूवी, नहीं वो जो किरण, किरण, हाँ ए किरण, हाँ हाँ, वो एक इंटेंस लवर दिखाया गया है ना। हाँ तो एरीज वाले इस तरह के लवर्स होते हैं। अच्छा, हाँ, बहुत प्यार करते हैं, शिद्दत आ जाती है, बहुत शिद्दत आ जाती है, अगला बंदा घबरा जाता है, इतना शिद्दत से प्यार शिद्दत करता से घबरा जाता है। है। हाँ जी, अगला बंदा घबरा जाता है। अच्छा, बहरहाल ये है कि लेकिन डॉक्टर साहब एक तरह आज एक लॉक भी खोले, एरीज वाले किसको ये ज़ोडिएक साइन को अगर बोलें तो एरीज के लिए इजी है इनको कहना कि जी वो कहते हैं ना कि इसको कहेंगे तो ये मान जाएगा, वो ज़ोडिएक कौन सा एरीज के लिए आप समझते हैं कि कंफर्ट है, कंफर्टेबल है, ये जरा लोगों की हेल्प भी हो जाएगी। स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो, अगर एरीज स्कॉर्पियो को कहे तो उसको टेंशन नहीं लेनी। हाँ ये कहते हैं क्योंकि साइन इनका जो है, इनका रूलिंग हेड जो है वो मार्स है। ऑल्दो जो स्कॉर्पियो है वो वाटर एलिमेंट का ज़ोडिएक साइन है, मगर ये जब इजहार मोहब्बत करते हैं ना स्कॉर्पियो के साथ, तो स्कॉर्पियो वाले जो हैं वो कहते हैं ठीक है, मान एक्सेप्टेंस मिल जाती है इनको ज़्यादातर स्कॉर्पियोस की तरफ से, और बड़े फास्ट होते हैं मोहब्बत में, बड़ी जल्दी जल्दी मराहिल तय करना चाहते हैं, चट मंगनी पट प्या वाला काम जो है ना एरीज का, ये चाहते हैं। और ये देखना चाहते हैं कि इनका जो ताल्लुक है ये किस तरह से जा रहा है और कहाँ तक जाता है। अच्छा, हाँ, यानी ये हद देखते हैं किसी लव रिलेशनशिप की ना, कि हाँ हम अगर दूसरे बंदे के साथ इस लेवल पे जा रहे हैं तो फिर उसकी तरफ से क्या रिस्पॉन्स आ रहा है, पागलों की तरह फिर उससे पूछते हैं। अच्छा, शिद्दत के साथ पूछते हैं। एक तो ये हो गए। लेकिन ये बताएं कि अगर ये कर लेते हैं मोहब्बत तो क्या इनका दिल भी जल्दी भर जाता है कि टाइम लेते हैं, कि वैसे ही रहती है मोहब्बत जैसे फर्स्ट डे होती है? नहीं, अगर इनका पार्टनर प्रॉपरली रेसिप्रोकेट कर रहा हो ना, यानी जैसे ये बिहेव कर रहे हैं उसी दीवानगी का मुजाहरा पार्टनर भी करे, तो फिर ये उसको सही उसके साथ रहते हैं। अच्छा, अगर ये फील करे ना कि आगे से वो वाली चीज नहीं है, तो फिर ये थोड़े से ना दिल बर्दाश्त होकर साइड पे हो जाता है। मतलब कोई अगर सरफिरा पार्टनर मिल जाए जो बिल्कुल ही इनको या तो इनसे बहुत ज्यादा हो जाए, अच्छा, तो ये तब कहते हैं कि ये क्या है, और अगर उसका लेवल जो है बहुत ज्यादा धीमा हो तो ये जो है ना पुट ऑफ हो जाते हैं कि ये क्या मतलब इनको जो मिलना चाहिए तो मियाना रवि मिले, इनको जो मिले ना वो थोड़ा सा सबमिसिव होना चाहिए, यानी इनकी बात के ऊपर यस कह देगा तो वो चलेगा, कभी ऑब्जेक्ट कर देगा तो ठीक है, वरना ये है कि इससे हटके कोई चीज आएगी तो वो एक्सेप्टेबल नहीं। वो मुश्किल है। फिर दूसरा आ जाता है जेमिनी। हाँ जी, जेमिनी वाले जो हैं ये घूमने फिरने वाले लोग होते हैं। बिल्कुल, ग्रेट ऑब्जर्वेशन, ठीक है, वो ऐसा ही है। हाँ, घूमते फिरते रहते हैं, ये घूमने फिरने वाले, मार्केटिंग वाले, सेल्स टाइप लोग होते हैं, इनका ताल्लुक भी प्रोफेशन में भी यही होता है, और एक कनेक्शन से दूसरे कनेक्शन पे जाना इनका काम होता है। और इनके लिए मैं ये लफ्ज़ कहूँगा कि जो भंवरा होता है ना और परवाना, उसमें फ़र्क होता है। ये मेरे उस्ताद हैं, अल्लाह उनको लंबी उम्र अता करे, मोहतरम सलीम रज़ा साहब, ये उन्होंने एक बात समझाई थी कि अली साहब, भंवरे और परवाने में फ़र्क हुआ करता है। तो ये जेमिनाइज जो हैं ये ज़्यादातर भंवरे, यानी एक स्पॉट से दूसरी जगह ये हॉप करते रहते हैं, इधर गए, जहाँ भी गए दास्तान छोड़ा है, हाँ, ये मोहब्बत में इस हद तक जाते हैं कि अच्छा ये ना टाइम नहीं वेस्ट करते कि अगले बंदे के बारे में उतना थोड़ा ठहराव के साथ देखें कौन है, क्या है, कहाँ से है, ये फौरी तौर पे इंफॉर्मेशन चाहते हैं। अच्छा, क्या हमें पता चले कि ये कौन है, क्या है, और उसके बाद जनाब फिर ये स्विच भी कर जाते हैं? नहीं, स्विच नहीं करते, फिर ये उसके साथ अटैच हो जाते हैं। और होता क्या है कि इनका चार्म जो है ना जेमिनी वालों का, ये बड़ा अगले बंदे को ना कैप्चर करता है, अगला बंदा इनके सहर में मुब्तला हो जाता है, जिसके साथ ही मोहब्बत करते हैं ना, वो कहता है बस क्या बात है। जेमिनी जो है उसकी शख्सियत के अंदर अल्लाह ताला ने कशिश रखी हुई है, बातों के बड़े तेज होते हैं, क्योंकि जेमिनी है ना, कम्युनिकेशन का लॉर्ड इनको गवर्न करता है मरकरी, तो बातचीत से ये उतार लेते हैं शीशे के अंदर। ये मैं जितने जेमिनीज मैं जानता हूँ मेरे माइंड में वो घूम रहे हैं। अच्छा। लेकिन ये है कि जो ऑब्जर्वेशन आपकी माशाल्लाह से है, मैं सोच रहा था कि आज जेमिनी होना जरूरी है, ये टॉपिक वैसा है, और इनकी वॉइस बहुत अच्छी होती है। हाँ, कम्युनिकेशन वॉइस जो है ना जेमिनीज की, मैंने देखी है कि बहुत अट्रैक्टिव होती है। इनका जो मोहब्बत करने का स्टाइल है ना, या इनकी स्पीड है, ये वो वाले लवर्स होते हैं
کہ جو بڑی سپیڈ کے ساتھ چیزوں کو بڑھاتے ہیں. جس طرح ہم نے ایریز کی بات کی, وہ سپیڈ کے ساتھ شدت بھی جو ہوتی ہے, ان میں شدت نہیں ہوتی. یہ ایک بڑی دلکشی کے ساتھ اپنے ریلیشن کو بڑی تیزی کے ساتھ بڑھاتے ہیں. اچھا, یعنی 2 in 1 بھی سم ٹائم کر جاتے ہیں. یہ کیا مطلب ہوا؟ مطلب کہ 2 ریلیشن ان ایک ٹائم میں. نہیں, جیمنائی تو ہے ہی زو جسدین, یعنی 2 باڈیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے. تو یہ ہوتے ہیں اس طرح کے کئی دفعہ اس طرح ہو جاتا ہے. سارے نہیں, مطلب کچھ سارے نہیں, وہ بھی ذائچے میں, اگر ذائچے پیدائش میں یہ چیز نحس ہے نا, نیگیٹو بیٹھی ہے, تو تب اس طرح کے ہوں گے. ادروائز جیمنائز جو ہیں وہ تو ان میں اسکالرز بھی ہیں, ان میں ریسرچرز بھی ہیں, بڑے زبردست لوگ ہوتے ہیں. مگر کیا کریں, یہ جو دماغ ہے ان کا بہت تیز چلتا ہے, تو یہ بڑی جلدی محبت میں ڈیسیژنز لے لیتے ہیں. سوئچ اوورز اسی لیے کرتے ہیں کہ یہ بڑے کوئک ڈیسیژن میکرز ہوتے ہیں ہر معاملے میں, لو میں تو, محبت میں تو خاص طور پہ. تو اس لیے کئی دفعہ یہ رانگ ڈیسیژنز کر جاتے ہیں. جب ذائچے میں, خانہ پیدائش میں نیگیٹو اسپیکٹس لگے ہوں نا کسی جیمنائی کو, پھر وہ غلط ڈیسیژنز لیتا ہے محبت میں, مگر کرتا ہے محبت بہت جلدی. اچھا, ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے حضور والا لیو. ٹھیک ہے جی. اچھا, لیو جو ہے یہ آپ سمجھ لیں کہ زوڈیک سائنس میں کنگ ہے. ویسے بھی شیر جنگل کا بادشاہ ہوا کرتا ہے. تو ان میں جو خواتین ہیں یا جو حضرات ہیں, یہ محبت کے معاملے میں کافی زیادہ اوپننس رکھتے ہیں, ووکل ہوتے ہیں. یعنی اپنی جو بات ہے جس سے محبت کرتے ہیں اس تک پہنچا دیں, یا خود پہنچ جاتے ہیں, پہنچا دیتے ہیں. اپنے جو خیالات ہیں یعنی وہ ڈھکے چھپے نہیں رہنے دیتے. اور پھر جس کے ساتھ محبت کرتے ہیں اس کو ایسا قابو کرتے ہیں کہ میگنیٹک طریقے سے, مطلب یا اس کے ساتھ چپک جاتے ہیں یا اس کو اپنے ساتھ اس طرح سے اٹیچ کرتے ہیں کہ بندے کا علیحدہ ہونا مشکل ہوتا ہے. اچھا. یعنی ان کی شخصیت کے اندر ظاہر ہے سورج کے اندر یہ لوگ آتے ہیں, سورج روشنی ہے, وائٹامن ڈی کی سورس ہے, ٹھیک ہے نا, وائٹیلٹی کی سورس ہے. تو یہ ہوتے بڑے لوئل ہیں, جس سے پیار کر لیتے ہیں بڑے لوئل ہوتے ہیں, اور یہی لوئلٹی ادھر سے بھی چاہ رہے ہوتے ہیں. بڑے پروٹیکٹیو ہوتے ہیں اپنے لو پارٹنرز, اپنے لائف پارٹنرز کے بارے میں, اور کہہ دیتے ہیں کہ بھائی اب آپ کے ساتھ محبت والا معاملہ ہے, اب آپ ادھر ادھر ہو کے دکھائیں مجھے. اچھا, ہاں ٹھیک ہے نا. وہ پنجابی کا ایک گانا ہے, وہ پتہ نہیں, اس کے اندر یہی کہتی ہے کہ وہ اب میں نے آپ کے ساتھ اٹیچمنٹ کر لی ہے, اب آپ ذرا ادھر ادھر ہو کے مجھے دکھائیں تو میں پھر آپ کو دیکھوں گی. تو ان کی محبت بھی اس طرح کی ہوتی ہے. اور جو لیو ہوتا ہے نا, جب کسی کے ساتھ محبت کرتا ہے نا تو پورا ایسے ڈرامہ کرتا ہے, یعنی پورا سین کریٹ کرے گا. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ مثال کے طور پہ ایک لیو مرد ہے, وہ کسی خاتون کے ساتھ اس کا پیار محبت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے, تو پھر یہ ہوگا کہ وہ بکے, اچھا, پھول کی پتیاں نچھاور, ٹھیک ہے, اور جب وہ اس کے ساتھ انگیجمنٹ والا سلسلہ آئے گا, وہ پھر باقاعدہ جیسے فلموں میں نہیں ہوتا, مطلب وہ کرے یا نہ کرے, وہ گھٹنا نیچے رکھ کے جو آفر کرتے ہیں کہ جو ول یو میری می, یعنی اس کے پورا گرینڈیور جو ہے نا, جس کو گرینجر بھی بولتے ہیں لوگ, پورا ایک ماحول, ایٹماسفیئر, ایمبینس پورا کریٹ کر کے پھر محبت کرتا ہے. اور ایسی محبت کرتا ہے کہ کہتا ہے کہ لوگوں کو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ میں کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. یعنی وہ لوگوں کو بھی بتانا چاہتا ہے. اس کو نا ریجیکشن کا بڑا خوف ہوتا ہے لیو کو نا, عورت ہو آدمی ہو, کہ مجھے ریجیکٹ نہ کر دیا جائے, خاص طور پہ محبت کے جو معاملات ہیں ان کے اندر. تو اس لیے یہ کیا کہتے ہیں, پھندا ہی ایسا ڈالتا ہے محبت کا لیو کہ لیفٹ سے رائٹ ہونے نہیں دیتا کسی. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے اندر ڈاکٹر صاحب آپ نے جیمنائی کا بھی بتانا ہے اور سائٹیریس اور یہ اس کا لیو کا, کہ ان میں کون سا مطلب کہ الفابیٹ ہے جس کو وہ ایزلی مطلب کہ کہیں تو ان کی لائف بدل سکتی ہیں, کہ لوگ جاننا چاہ رہے ہوں گے. الفابیٹ مطلب کہ زوڈیک ان کے لیے بیٹر ہوتا ہے اس لحاظ سے کہ اگر اس میں یہ محبت کریں تو بہترین ہے ان کے لیے. جیمنائی کے لیے تو میں کہوں گا کہ جی کوئی بھی 12 کے 12 میں سے, کیونکہ جیمنائی نے تو ہر طرف گھومنا ہے. ٹھیک ہے. ایک اور بھی آ رہا ہے زوڈیک سائن, وہ بھی ہر طرف گھومتا ہے, میرا ہی ہونا. اچھا, لیو کے لیے کون سا ہے؟ لیو کے لیے جو ہمسایہ ہے اس کا ورگو, وہ بہت اچھا ہے. اس کے بعد جو اسکارپیو ہے
وہ اچھا اسکارپیو ایک ایسا سائن ہے کہ جو بہت زیادہ سبمسو ہے. وہ آلموسٹ 4-5 جو زوڈیک سائن ہے نا ان کو یس بول دیتا ہے. اچھا ہاں واٹر سائن ہے نا یہ, اور اس طرح کا ہے کہ بڑا وہ انویسٹیگیٹو نیچر ہے اس کی, مگر یہ ہے کہ یہاں پہ آ کے وہ رہ جاتا ہے کیونکہ مار کھاتا ہے یہاں سے. مار نہیں کھاتا اس کو. اصل میں نا اسکارپیو کو ایکسیپٹنس کا لیول لگتا ہے کہ شاید مجھے لوگ کم ایکسیپٹ کریں گے. بڑے اس کے نا وہ ہوتے ہیں فوبیاز ہوتے ہیں, فیئرز ہوتے ہیں, کمپلیکسز ہوتے ہیں اس معاملے میں نا, حالانکہ یہ بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے. مگر جب یہ چیز آتی ہے لیو کی طرف سے تو وہ پھر جس کو, اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو ورگو والے ہیں ان کا بھی ٹھیک ہے. یعنی یہ واٹر سائن تو ڈاکٹر صاحب کینسر بھی ہے اور اس کے علاوہ پائسز ہے, نہیں 3, سوری پائسز, کینسر اور اسکارپیو. ہاں جی یہ 3. ان میں بھی یہی اسکارپیو والی خصلتیں ہیں کن میں؟ کینسر میں اور پائسز میں. نہیں بالکل فرق ہے. اچھا رولنگ لارڈ اور ہے نا ان کے, ٹھیک ہے. رولنگ لارڈ سے بڑا فرق پڑتا ہے. اچھا اور ایک رولنگ لارڈ جو ہوتا ہے, یعنی جیسے ہم مارس کی بات کر رہے ہیں, مارس کے اندر آتا ہے ایریز بھی, مارس کے اندر آتا ہے اسکارپیو بھی. اب ایریز جو ہے وہ فائر ہے اور اسکارپیو جو ہے وہ واٹر ہے. واٹر فرق ہے. تو یہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. لے جی سر. اب لاسٹ والا جو ہے وہ آ گیا, وہ سیجیٹیریس ہے. سیجیٹیریس ٹھیک ہے. اچھا اس کی وجہ سے اثر ہے. ہاں جی, سیجیٹیریس جو ہے یہ فری اسپرٹ ہے, آزاد روح ہے زوڈیک سائنس میں. ادھر اڑے محبت, یہ فضاؤں میں محبت بکھری ہوئی ہے اس کو کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا ہاں یہ بڑے رومانٹک ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور نئے ایڈونچرز جو ہے نا یہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. اچھا اب آگے کیا اور کیا. محبت کے معاملے کے اندر بھی نا ایک محبت جس وقت ان کو ہوتی ہے یہ اسی طرح کی, اور جس طرح وہ لطیفہ نہیں مشہور, یار تیری بیوی اتنی اچھی ہے کہ اللہ کرے تجھے اس طرح کی 2 مل جائیں. اچھا ہاں تو یہ جو سیجیٹیرینز ہوتے ہیں نا زیادہ تر دیکھیے گا کہ جو ہوتے ہیں نا 2 شادیوں والے بروج, اس کے اوپر بھی کسی دن کریں گے ویڈیو. وہ 3-4 بروج ہوتے ہیں, ان میں ایک جو تمغہ لگتا ہے وہ سیجیٹیریس کو بھی لگتا ہے. سیجیٹیریس کو بھی لگتا ہے. ہاں ڈاکٹر صاحب ادھر ایک بھی نہیں ہو رہی تو نہیں, وہ پھر ذائچہ ٹو ذائچہ فرق ہوتی ہے نا چیز. ٹھیک. اچھا پھر اس کے علاوہ یہ نا جب محبت کرتے ہیں تو یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو چیز جو ویو لینتھ میں تھرو کر رہا ہوں نا اس سے بہتر چیز مجھے آنی چاہیے. اچھا جب اس سے بہتر چیز آئے گی تو یہ اپنے آپ کو اور بہتر کریں گے. محبت کے معاملات کے اندر خاص طور ان کے پاس نا محبت سے ریلیٹڈ, زندگی کی اور چیزوں سے ریلیٹڈ آئیڈیاز بہت ہوتے ہیں. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. کہانی بنا لیتے ہیں. کہانی تو بنانے کے ماسٹر ہیں یہ. اور نہیں محبت کے اندر جو ہے یہ بڑا کچھ جو ہے برداشت بھی کرتے ہیں, مگر یہ ہے کہ سنسیریٹی بھی ہوتی ہے, مگر یہ ہے کہ یہ اگلے بندے کی طرف سے رسپانس جو ہے نا اس کو پک کر کے اپنا رسپانس اور بہتر کر کے جو ہے وہ چلتے ہیں. یہ تو ایگزیکٹلی 200% ریئل ہے. میرا خود کا سیجیٹیریس ہے تو ڈاکٹر صاحب مجھے چھیڑے. اور ڈاکٹر صاحب نہیں چھیڑ نہیں رہا میں آپ کو. اچھا پھر ایک اور چیز ہے, یہ جو سیجیٹیرینز ہیں نا یہ اپنے ایکسپیرینسز جو محبت سے ریلیٹڈ ہیں وہ بھی باقی بھی زندگی کی چیزیں شیئر کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ. خاص طور پہ جب سفر پہ جاتے ہیں لوگ, وہاں سے واپس آتے ہیں, شارٹ جرنی ہو لانگ جرنی ہو, اس کے کہانیاں قصے بیان کرتے ہیں. محبت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ اپنے جو قریب ترین لوگ ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ یہ اپنے ایڈونچرز بھی شیئر کرتے ہیں, اپنے ایکسپیرینسز بھی شیئر کرتے ہیں, اور پھر ایڈوائس بھی لیتے ہیں. ایڈوائس لے کے اپنی لو لائف کو اور بہتر کرتے ہیں یہ کہ کیسے بہتر ہو سکتا ہے. مگر ہوتا کیا ہے کہ سیجیٹیرینز کا مسئلہ یہ, آپ کو یاد ہوگا ہم نے ویڈیو کی تھی یہ کہ ڈائیورس ریشو 4 زوڈیک سائنس کی زیادہ ہوتی ہے. سیجیٹیریس بھی تھا. سیجیٹیریس بھی ہے اس میں. اگر تو شادی ان کی ہو جاتی ہے ظاہر ہے, سیجیٹیرینز بیاہ ہوئے بھی بہت سارے, بہت اچھا چلتا ہے ان کا ریلیشن, کیونکہ یہ آتے ہیں مشتری کے اندر, جوپیٹر کے اندر, تو یہ بڑے پروٹیکٹیو ہوتے ہیں. مگر یہ ہے کہ بہت ساری جگہوں کے اوپر یہ لو کے اندر ایکٹ آؤٹ بھی کرتے ہیں. یعنی یہ ویسے کئی دفعہ ہوتے نہیں ہیں جو یہ پوز کرتے ہیں, اندر دماغ میں اور چیز چل رہی ہوتی ہے, کریٹیکل انالیسس چل رہا ہوتا ہے محبت کا بھی. بالکل صحیح بات ہے. مگر یہ ہے کہ یہ پھر ایک دم کسی فیصلے پہ پہنچ کے کئی دفعہ
لیفٹ اوورز کے طور پہ بھی اپنی محبت والے معاملات کو چھوڑ دیتے ہیں. چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. مگر یہ ڈائی ہارڈ ہوتے ہیں لورز, بہت جلدی ان کو جو ہے نا یہ کسی چھوٹی سی بھی بات سے مطلب ان کے اندر وہ جذبہ جو ہے وہ ابھرتا ہے اور پھر وہ ختم بھی, بیک اپ بھی ویسے ہی آتا ہے. ہاں بالکل صحیح بات ہے, یہ حقیقت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ تو بڑا اچھا آپ نے یہاں پہ ریسرچ بتائی, اور ڈاکٹر صاحب کے ساتھ اسی طرح کی ہم ریسرچز کریں گے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں, کیونکہ آپ لوگوں نے اپنے تجربے بھی بہت زیادہ کیے ہوں گے, تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں, اور اپنا نام, والدہ کا نام اور ایک سوال ہمیں بھیجیں. اب انشاءاللہ آپ کو صوفی ٹیرو سے آپ لوگوں کے سوال کے جواب بھی آگے ہم انشاءاللہ ضرور دیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, اور بہت زیادہ لوگ مفید ان کو فائدہ ہوتا ہے جب آپ کے یہ ٹاپکس وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. آج ہم نے بڑی لائٹر نوٹ کے اوپر کیا ہے. جی جی, پہلے ہم بڑے سیریس پروگرامز کر رہے ہوتے ہیں, ہاں, تو کبھی کبھی تھوڑا سا نا ہلکا پھلکا بھی ہونا چاہیے کام. لوگ جو ہیں وہ سیریس چیزوں سے پہلے ہی گھبرائے ہوئے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, لوگوں کو ICU سے ہم نے نکالنا ہے. اپنا خیال رکھیں, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.